والنجم والشجر يسجدان اور بوٹیاں اور درخت سجدہ کر رہے ہیں فبأي آلاء ربكما تكذبان تو اے گروہ جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے ولا جان اس روز نہ تو کسی انسان سے اس کے گناہوں کے بارے میں پرسش کی جائے گی اور نہ کسی جن سے فبأي آلاء